سبحان اللہ، ان کلمات کے ساتھ مجھے ایک محبت کا واقعہ یاد آ گیا. جب ہماری قسمتیں بن رہی تھیں، بلکہ اس ملک کی قسمتیں بن رہی تھیں، میں اپنے حضرت والا کے سامنے حاضر تھا، ہم دونوں تنہا تھے، اور حضرت گرامی قدر مجھے حکم فرما رہے تھے کہ تم جاؤ وہاں پر اور لوگوں کو ذکر کراؤ. تو میں خاموش تھا. کہتے ہیں کاغذ پینسل لائے، جی موجود ہے. کہتے ہیں کچھ کلمات بتاتا ہوں آپ کو، یہ ان کو پڑھانا، خود پڑھنا، یہ وہی خطو خواجہ ہے. تو آپ نے مجھے تحریر کرنا شروع کیا کلمات جو کہ ہم پڑھتے ہیں. میں لکھتا رہا. جب یہ کلمات میں نے آپ کو سامنے پڑھے، یا مجیب دعوات، تو میں یہ سمجھا کہ کلمے ختم ہو گئے. تو میں نے پہن رکھ دیا. تو حضرت میں تب یہ لمحہ میں بھولتا نہیں، میری طرف دیکھا محبت سے، فاروق صاحب اللہ سے آمین نہیں کہیں گے آپ؟ سبحان اللہ. آپ کو دیکھنا اس لفظ کی لذت جو ہے نا، مجھے آج تک نہیں بھولتی. میں خیال سے ضرور کرتے لکھیں، پھر آمین آمین آمین. جب بھی میں ختم خواجگان پڑھتا ہوں اور آمین پہ آتا ہوں، تو میرے حضرت کا چہرہ میرے سامنے آ جاتا ہے. یہ ہے ختم خواجگان دوستوں. دعا پڑھیں. اللهم آمین. یا اللہ، جب تیرے نیک بندے آمین کہتے ہیں تو کائنات پوری ان کے ساتھ آمین کہتی ہے. عرش پہ فرشتے آمین کہتے ہیں، ساتوں آسمانوں پہ فرشتے آمین کہتے ہیں، زمین پہ بسنے والے فرشتے آمین کہتے ہیں، ہمارے ساتھ جو منسلک فرشتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ آمین کہتے ہیں. یا اللہ، ہماری دعاؤں کو قبول. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين.